الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. لائق التكريم سامعين مكرم، الله عز وجلال کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہمیں انسان بنایا اور پھر مسلمان بنایا، اور ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا. جس شخص نے اس نوشتہ ہدایت سے تعلق مربوط کیا، اللہ تعالیٰ نے ان نفوس قدسیہ کو رہتی دنیا تک نمونہ بنا دی. کون سے اصول اور ضابطے تھے جس کی روشنی میں انہوں نے تربیت حاصل کی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنی زندگی کے مقاصد کا ادراک کرنے کا پہلو مضبوط کرنے کے لیے بہت وقت دیا. جس طرح دنیا میں تاجروں کی تجارت کو فروغ دینے کے لیے کچھ موسم خاص ہوتے ہیں، ایک مومن کے ایمانی تجارت کو فروغ دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھی بہت سارے ایسے مواسم رکھے ہیں جس میں وہ اپنے ایمان کو پالش بھی کر سکتا ہے، اس کی ریفائننگ بھی کر سکتا ہے، بلکہ یہ کہنا مبالغہ نہیں ہوگا وہ اپنے ایمان کی پیوریفیکیشن اور بیوٹیفیکیشن میں بہت وقت لگا سکتا ہے، اور اس کا دل بھی چاہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کچھ کرنا. ان موسموں میں سب سے خوبصورت جو موسم ہے وہ رمضان المبارک. میری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ میں اور آپ اگر ایک منہجی مسلمان ہیں تو ہمیں تین باتوں پہ سب سے پہلے توجہ دینی ہے. کیف نستقبل رمضان وکیف نستفید ونستثمر رمضان. مجھے اس مہینے کا استقبال کیسے کرنا، اور پھر اس مبارک مہینے سے مجھے کس طرح فوائد جو ہے اور ثمرات کو چننا ہے. سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے، سید الشہور شہر رمضان وسید الایام یوم الجمعہ. دنوں کا سردار دن جمعہ کا دن ہے، اور مہینوں کا سردار مہینہ رمضان المبارک. اسی یحیی بن ابی کثیر رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، کان السلف رحم اللہ الجمیع، سلف صالحین کی دعا ہوا کرتی تھی، اللہم سلمنی الی رمضان وسلم لي رمضان وتقبله مني وتسلمه مني متقبلا. تمناؤں کا رخ دیکھئے، سلف کی یہ تمنائیں ہوتی تھی، اے اللہ مجھے رمضان تک زندگی عطا فرما، یہ مہینہ میری قسمت میں فرما دے.
اور رمضان المبارک کو خوبصورت طریقے سے گزارنے کے بعد میرے اعمال کو شرف قبولیت سے بھی نواز دینا. اور معلہ بن فضل رحمہ اللہ نقل کرتے ہیں، كان السلف يدعون الله سبحانه وتعالى ستة أشهر أن يبلغهم رمضان. سلف صالحین چھ مہینے تک یہ دعائیں کرتے کہ اللہ انہیں رمضان کی نعمت سے نوازے. ثم يدعونه ستة أشهر أن يتقبله منهم، اور اگلے چھ مہینے ان دعاؤں میں گزار دیتے کہ اے اللہ جو اعمال بجا لائے ہیں ان کو شرف قبولیت سے نواز دے. تو مجھے اور آپ کو اس مبارک مہینے کی استقبال کے لیے کیا کرنا ہے اور کس طرح کامیابی سے اس مہینے کی نعمتوں کو میں اپنے دامن میں جمع کر سکتا ہوں. زندگی کے اندر کوئی بھی نیکی کا کام جس کا آپ آغاز کرنے جا رہے ہیں، اس میں ہماری جب تک بنیاد درست نہیں ہوگی وہ عمل درست نہیں ہوگا. میں رمضان کا استقبال کروں یا رمضان کے اعمال کو بجا لاؤں، مجھے سب سے پہلے اپنی نیت کو خالص کرنا ہے. دنیا جہان کی عبادت و ریاضت اور نیکی کے کام اگر اس پہ زندگی کھپا دی جائے، اگر اس کے اندر اخلاص نہیں ہے، تو یہ سارے کے سارے اعمال رائے گا چلے جائیں. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے، ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. اللہ عز وجلال صرف وہ عمل قبول فرماتے ہیں جو خالص اللہ کی رضا کے لیے، اور اس عمل کا مقصود یہ ہو کہ اللہ کی خوشنودی کیسے حاصل ہو سکتی. اور یہ مسئلہ اتنا مہم ہے، سلف بسا اوقات یہ کہا کرتے تھے اگر زندگی میں یہ مسئلہ ہی پختہ ہو جائے تو شاید میرے معمولی معمولی کام بھی میری نجات کا باعث بن جائے. سیدنا معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے کہا کرتے تھے، اخلص دینک یکفیک القلیل من العمل، اپنی نیت کو تم خالص کر لو، تمہارا معمولی عمل بھی تمہاری بخشش کے لیے کافی ہو جائے. مطرف ابن عبداللہ رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ انسان صلاح القلب بصلاح العمل، دل کی اس وقت تک اصلاح نہیں کر سکتا جب تک اس کے اعمال کی اصلاح نہیں ہوگی. وصلاح العمل بصحة النية، اور جب تک انسان کی نیت درست نہیں ہے اس وقت تک اس کے اعمال کی درستگی ممکن نہیں ہے. علم سے بڑھ کے تو کوئی نعمت نہیں ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ علم اور عمل اس ادارے کا تھیم ہے. اس جیسا مبارک کام کوئی نہیں ہے جس کے بارے میں پورے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صرف ایک چیز کا حکم دیا ہے اپنے محبوب کو کہ آپ مطالبہ کریں، قل رب زدنی علما، کہ اللہ مجھے علم کی دولت اور عطا فرما. لیکن اس مبارک کام کو کرتے وقت بھی اگر پانچ قسم کے زاویے انسان کے
نحال خانے میں موجود ہیں تو سمجھ لیں اس نے اپنی زندگی کو ضائع کر دیا. من طلب العلم, جو اس غرض سے علم سیکھتا ہے, لیصیب به عرضا من الدنیا, دنیا مل جائے, لیصیب به عوضا من الدنیا, اس کا بدلہ مجھے دنیا میں مل جائے, لیباہی به العلماء, اس لیے میں بھی کچھ پڑھ جاؤں کہ میں فخر کر سکوں کہ میں بھی پڑھا لکھا ہوں, لیماری به سفہا, اس قابل بن جاؤں کہ میں بھی ڈیبیٹ کر سکوں, بے وقوفوں سے کج بحثی میں شریک ہو سکوں, اور پانچویں بات, لیصرف به وجوہ الناس الی, لوگوں کو اپنا غلام یا مرید بنا سکوں, لوگوں کی توجہ مبذول کروا سکوں. اس قدر یہ پاکیزہ عمل ہے, لیکن اگر ان پانچ خواہشات میں سے کسی خواہش کا دخل اس میں ہو گیا تو حدیث کے پانچ الفاظ جو میں نے چار حدیث سے لے کے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں, حدیث کہتی ہے ادخلہ اللہ النار فہو الی النار, اس کا سفر جہنم کا سفر ہے اور اللہ جلال اسے جہنم میں ڈالے. تو نیت کا اخلاص میرے علم اور عمل کی بنیاد ہے. دنیا میں انسان کاروبار کرتا ہے, شرکا جب نسبت طے کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آپ کو ہم 30% دیں گے اور آپ کو 50% دیں گے, یہ فلان جو ہے یہ 20% دیں گے. ایک پیسے کے اوپر بھی کمپرومائز نہیں ہوتا, لیکن اللہ عز و جلال کا قانون دیکھیے, اگر 99% بھی آپ نے اللہ کے لیے کام کیا ہے اور 1% کسی اور کی رضا, شہرت, کسی اور غرض سے آپ نے کام کیا ہے, تو اللہ قیامت کو فرمائیں گے ترکتہو وشرکہو, میں اس کو بھی چھوڑتا ہوں اور اپنا 99% حصہ بھی چھوڑتا ہوں جو 1% تم نے لوگوں کے لیے کیا. فَلْيَطْلُبْ سَوَابَهُ مِنْ عِنْدِ, جاؤ اس کا اجر بھی ان سے جا کے لے لو, میں اپنا 99% بھی چھوڑتا ہوں. اس سے بڑی محرومی کیا ہے؟ تو اس مہینے سے پہلے آپ ایک ایسی ورکشاپ میں داخل ہونا چاہ رہے ہیں جہاں اپنی سابقہ بوجھ جو ہیں وہ ہلکے کیجئے, اور سابقہ بوجھ ہلکے کرنے کے لیے اخلاص کا ہونا ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی ہے, انما الاعمال كالوعاء فاذا طاب اسفله طاب اعلاه واذا خبس اسفله خبس اعلاه. اعمال یہ برتن نما ہے, برتن جتنا اندر سے صاف ہوگا آپ جو کچھ اس میں ڈالیں گے لب لب بھر جائے گا برتن, تو اوپر تک صفائی نظر آئے گی, لیکن اگر برتن صاف نہ ہوا تو جو بھی چیز اس میں ڈالیں گے اس میں گدلا پن نظر آئے گا, آلائشیں آپ کی نظریں دیکھ پائیں گی. جب تک نیت خالص نہیں ہے آپ کا بڑے سے بڑا عمل بھی اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. صحیح بخاری کی روایت اس بات کی حقیقت کو کھولتی ہے, یکشف ربنا تبارک و تعالی عن ساقی فیسجد له کل مؤمن و مؤمنہ, اللہ عزوجلال جب قیامت کے دن اپنی مبارک پنڈلی سے جو اس کی شان کو لائق ہے نور کے پردے ہٹائیں گے تو ہر مومن مرد
اور مومن عورت سجدے میں چلی جائے. فيبقى من كان يسجد في الدنيا سمعة ورياء. لیکن وہ لوگ سجدہ نہیں کر پائیں گے جو دنیا میں شہرت دکھاوے کی غرض سے عبادت کیا کرتے تھے. كلما اراد ان يسجد, کوشش بھی کریں گے کہ سجدہ کریں. يعود ظهره طبقا واحدا كما في روايه اخرى, دوسری روایت میں آتا ہے کہ ان کی کمر تخت بن جائے گی, بجائے اس کے کہ وہ سجدے کے لیے زمین پہ اپنا سر جھکائیں. خر على قفاه, وہ آگے کو نہیں گدی کے بل گر جائیں گے. ذلت اور رسوائی دیکھیے, اور کس دن؟ ان الشر الندامت ندامت یوم القیامہ. دنیا کی معمولی سی ندامتیں ان کی تو کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے, اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. اور سب سے بڑی ندامت جو پوری کائنات کے سامنے, اور یہ کس کو ہو رہی ہے؟ جس کی نیت میں خلل ہے. تو سب سے پہلے مجھے اور آپ کو نیت خالص کرنی. میرے اعمال اس کا ایک ٹیبل بنا ہوا ہوگا کہ میں نے رمضان میں یہ کیا کرنا ہے. اس میں سب سے پہلا کام جو بار بار مجھے دہرانا ہے, میں کس کے لیے کر رہا ہوں, میں یہ کیوں کر رہا ہوں. سلف کا یہی رویہ تھا, حتیٰ کہ ایسے سلف بھی تھے دین کی بات کرنے کے لیے نکلتے, کہتے رک جاؤ. غلام پوچھتا کیا ہوا, کہتے ابھی نہیں جانا. کیوں نہیں جانا؟ کہتے ہیں میں اپنی نیت کو ٹھیک کر لوں کہ میں کیوں جا رہا ہوں. حتی تجی النیہ, اب غرض یہ بنتی کہ میں نے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے جانا ہے. کہتے آؤ اب چلتے ہیں. یہ سیکھنے اور سکھانے کی بات. اور پھر جو مخلص بن جاتا ہے, اس کے ایک ایک عمل کو اللہ باعث برکت بنا دیتے ہیں, اس کے لیے مشکل سے مشکل کام آسان فرما دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ, پھر اس کے بعد تابعین, تبع تابعین سے تربیت پانے والوں کے حالات ہم پڑھتے ہیں تو سوائے رونے دھونے اور شرمندگی کے کوئی چیز سامنے نہیں آتی کہ وہ کون اور ہم کہاں کھڑے. فضائل ابن عیاض کا بیٹا پوچھتا ہے, ابا جان یہ صحابہ کی باتیں اتنی مٹھاس والی کیوں تھی؟ سلف کی باتوں میں لذت کیوں تھی؟ کہتے ہیں یا بنی اتدری بما حل, بیٹا جانتے ہو ان کی باتوں میں یہ مٹھاس کیوں تھی؟ لأنهم أرادوا وجه الله, ان کی ہر قول اور عمل کی بنیاد اللہ کی رضا تھی, جس کے نتیجے میں نکلنے والے کلمات کو اللہ نے حلاوت اور مٹھاس سے بھر دیا تھا. حمدون بن احمد جب ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ بڑے درک والے ہیں, تو ایک راز تو آج بتائیے, ما بال کلام السلف انفع من کلامنا, یہ سلف صالحین کی باتوں میں نفع کیوں زیادہ ہے؟ ہم بھی بات کرتے ہیں اتنا نفع نہیں ملتا. تو کہتے ہیں بتا دو. کہا اس لیے تو سوال کیا ہے. تو انہوں نے تین جملے پیش کیے, لأنهم أرادوا عز الإسلام, لأنهم أرادوا عز الإسلام ونجاة النفوس ولرضا الرحمن. وہ کوئی کام کرتے تھے تو ان کی تین غرضیں ہوتی ہیں, اسلام بلند ہو جائے, لوگ جہنم سے بچ جائیں,
اللہ کی رضا مل جائے. ونحن نتكلم لعز النفس وطلب الدنيا ولرضا المخلوق. اور ہم یہ چاہتے ہیں اسلام بلند ہو نہ ہو میں بلند ہوں, دین بلند ہو نہ ہو مجھے دنیا ملنے چاہیے, اللہ راضی ہو نہ ہو لوگ ضرور راہ واہ کریں. جب عمل کا زاویہ الگ ہے تو نتائج کا زاویہ بھی الگ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے بار بار اس بات کی تاکید کی کہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے کام کرو. ایک چھوٹی سی مثال دے کے میں دوسرے نقطے کی طرف منتقل ہونا چاہوں گا. یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ میں اور آپ مخلص کیسے بن سکتے ہیں. تمنا تو ہے, خواہش تو ہے, تڑپ اور ذوق اور شوق تو ہوتا ہے, لیکن نشانی کیا ہے کہ مجھے پتہ چل جائے کہ اب میں مخلص. یحیی بن معاذ رحمہ اللہ جب کسی نے سوال کیا کہ آپ کو اللہ نے بڑی معرفت دی ہے, اب کیا دیکھتے ہیں کہ مخلص کب مخلص بنتا ہے, تو انہوں نے کہا لا يكون المخلص مخلصا حتى صار خلقه كالرضيع. مخلص اس وقت تک مخلص نہیں بن سکتا جب تک اس کا اخلاق دودھ پینے والے بچے جیسا نہ ہو جائے. آٹھواں دسواں ڈیڑھ سال کے بچے کو باپ اٹھاتا ہے, وہ اسمائل پاس کرتا ہے کہ میرے باپ نے اٹھایا ہے. باپ کہتا ہے میرا بیٹا بہت اچھا ہے, خوش ہوتا ہے. آن دا اسپاٹ اگر باپ کہہ دے میرا بیٹا بہت گندا ہے تو پھر بھی اسمائل پاس کرتا اور اچھلتا ہے. اس کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ کیا کہا جا رہا ہے, اس کو صرف اس سے غرض ہے کہ میرے باپ نے اٹھایا ہے. مخلص کو سو لوگ تعریف کر رہے ہوں وہ کبھی پھولتا نہیں ہے, اس کو ہزار لوگ گالیاں دے رہے ہوں اس کو کبھی کوئی پریشانی نہیں ہوتی, اس لیے کہ وہ اللہ کے لیے کر رہا ہے. اگر وہ راضی ہے فَلْيَرْضَ مَنْ يَرْضَ وَلْيَسْخَطْ مَنْ يَسْخَطْ اِذَا رَضِيَ مَنْ فِي السَّمَاءِ. جب وہ راضی ہے جو راضی ہونا چاہتا ہے وہ راضی ہو جائے, کسی نے ناراض ہونا ہے تو ناراض ہو جائے, اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اخلاص کی نشانی یہ ہے استواء المدح والذم من العام. تعریف اور مذمت جب کسی انسان کی سامنے برابر ہو جائے, مؤثر نہ ہو اس کی شخصیت پر, یہ مخلص. اور یہ صرف نظریہ نہیں ہے, آپ صحابہ کی اور تابعین اور تبع تابعین کی زندگی پڑھ کے دیکھیے کہ ہیں عشرہ مبشرہ میں سے عبد الرحمن بن عوف, تو ایک شخص ان سے کہتا ہے بئس الرجل انت, بڑے برے آدمی ہو. ہیں عشرہ مبشرہ میں سے, تو مسکرا کے کہتے ہیں ما عرفنی الا انت, بھائی میری صحیح پہچان تو نے کی, لوگ تو بھولے ہوئے تھے. ہیں ابو بکر صدیق افضل الخلق فی هذه الامہ بعد نبیہ, افضل الامہ بعد نبیہ, اس امت میں اللہ کی رسول کے بعد سب سے اعلی ایمان سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کان اذا زکی احد من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, ان کی بھی تعریف ہوتی تو تعریف کا جواب سنی. اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون, اے اللہ میں نے نہیں کہا. ہم تو پیسے دے کے نعرے لگوانے کے چکر میں ہوتے ہیں نا, اللہ میں نے نہیں کہا, اس لیے یہ جو کہہ رہے ہیں میرا مؤاخذہ نہ کرنا. وَجَعَلْنِي خَيْرًا مِمَّا يَظُنُّونَ, میرے بارے میں جو ان کا گمان ہے
اللہ مجھے ان کے گمان سے بھی اچھا بنا دے. وَغْفِرْ لِي لِمَا لَا يَعْلَمُونَ, میرے مالک کچھ معاملات ان کے سامنے نہیں ہیں. لا تخفى علی خافیہ, اللہ پر تو کوئی چیز مخفی نہیں. اللہ جو تیرے علم میں ہے لوگوں کے علم میں نہیں ہے, میری کمی کوتاہی وہ بھی معاف فرما دے. اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے کہا کرتے تھے, ایک سادہ سی نشانی بھی ہے جو اپنے دل سے بار بار پوچھا کریں. المخلص ينشط اذا مدح او ذم, مخلص ہر وقت عمل کرتا نظر آتا ہے, خواہ اس کی تعریف کرو یا نہ کرو. والمرائی يكسل اذا ذم وينشط اذا مدح, اور ریاکار کی نشانی یہ ہے تعریفوں کے پل باندھتے رہو بہت کام کرے گا. اگر کسی نے کرٹیسائز کر دیا بس کیا کہے گا, یہ لوگ نہیں کام کر سکتے تو آپ کر لو. ینشط اذا كان في الناس ويكسل اذا كان وحده, ریاکار کی نشانی ایک یہ بھی ہے لوگوں کے درمیان ہو تو بڑا ہی اچھل ابل کے کام کرے, اکیلا ہو تو نماز بھی پوری نہیں پڑے. مخلص ہے اس کی خلوتیں جلوتوں سے زیادہ روشن ہوتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ وہ یہ احادیث پڑھ چکا ہوتا ہے, صلاة الرجل حیث لا یراہ الناس تعدل خمسا وعشرین صلاة حیث یراہ الناس, اب لوگوں کے سامنے 25 نمازیں پڑھتے ہیں آپ کو اجر ملے گا, لیکن اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ نماز پڑھتے ہیں جہاں کوئی نہیں دیکھ رہا وہ آپ کی ایک نماز, صحیح الجامع کی روایت کی روشنی میں 25 نمازوں کے برابر, اس کا کوئی فکر نہیں ہوتا کہ لوگ مجھے جانتے ہیں یا نہیں جانتے. ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی, اللہ کا پسندیدہ ہے وہ جو متقی ہے, اس کی پکاروں کی رخ آسمانوں کی طرف ہے, اور اسے کوئی غرض نہیں ہے کہ میرا کوئی نام لیتا ہے یا نہیں لیتا. وَمِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَ عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصَصْ عَلَيْكَ, 124,000 پیغمبروں میں سے 25 سے 28 پیغمبروں کے سوا کسی کا نام بھی کسی کو یاد نہیں ہے. عیب نہیں ہے, پیغمبر ہیں پھر بھی اللہ نے ان کا تذکرہ نہیں کیا. لَيْسَ الْخُمُورُ بِعَارٍ عَلَى امْرِئٍ ذِي جَلَالِ فَلَيْلَةُ الْقَدْرِ تَخْفَى فَتِلْكَ خَيْرُ اللَّيَالِ, گمنامی عیب نہیں ہے, لیلت القدر کو کوئی نہیں جانتا, لیکن 83 سال 4 مہینے کی عبادت سے افضل اس رات کی عبادت ہے, اور کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کون سی رات. تو اللہ عز و جلال سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے اور آپ کو بلکہ ہماری اولادوں اور نسلوں کو بھی اخلاص کی نعمت سے مالا مال کر. کسی بھی کام کو کرتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا جو سکھائی ہوئی ہے, اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک شیئا وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم, یہ دعا پڑھ لیجئے. اذهب اللہ عنک صغار الشرک وکباری, حدیث کے الفاظ ہیں شرک اکبر اور ریاکاری شرک اصغر, یہ دونوں چیزوں سے اللہ آپ کو محفوظ کر دے. اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کس خوبصورتی سے اس پہلو کو لیا کرتے, جو بھی عمل کرتے, اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل فیہ لأحد نصیبا, یہ دعا کیا کرتے, اے اللہ میرے ہر عمل کو صالح بنا یعنی سنت کے مطابق.
اور پھر اپنی رضا کے لیے خالص فرما لے اور کسی کا اس میں حصہ نہ رکھنا، صرف تیری خوشنودی کری اور تیری رضا کری۔ اس مبارک مہینے میں داخل ہونے سے پہلے مجھے نیت خالص کرنے کے بعد ایک کام اور کرنا ہے۔ اگر آپ کسی میدان میں مثالی ایکٹیویٹی پیش کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے اوپر سے بوجھ ہلکے کرنے ہیں۔ اپنے گناہوں کی توبہ کیجیے، مجھے بھی اللہ توفیق دے، آپ کو بھی اللہ توفیق دے۔ نہ جانے یہاں کتنے روشن چہرے بیٹھے ہیں جو ہم سے ہزار گنے افضل ہوں گے، لیکن میں اور آپ اس بات کے محتاج ہیں کہ ہم اپنے ہر چھوٹے بڑے اعلانی اور خفیہ ہر قسم کے گناہوں کی توبہ کریں۔ یہ بوجھ آپ کو صحیح کام نہیں کرنے دے، یہ گٹھریاں جو گناہوں کی ہیں جس کو بسا اوقات ہم گناہ نہیں سمجھتے، یہ لیئرز جو ہمارے دل و دماغ پہ ہیں جس سے اللہ کے ذکر میں رکاوٹ، قرآن کی تلاوت میں رکاوٹ اور توجہ میں رکاوٹ بنے گی، یہ سب کے سب جو ہے بالکل کلیئر کر لیجیے۔ لیکن یاد رکھنا، توبہ کے بغیر آپ لمبا سفر طے بھی نہیں کر پائیں گے۔ یاد رکھیے گا، ایک دو دن آپ نے دیکھا ہوگا لوگ بڑی پابندی سے نماز پڑھتے ہیں، لیکن تیسرے اور چوتھے دن غائب ہو جاتے ہیں۔ ہمیں رمضانی مسلمان نہیں بننا، ہمیں منہجی مسلمان بننا ہے، اور اس کی ہر وقت کی ایک خواہش رہتی ہے کہ میرے اوپر کسی گناہ کا بوجھ نہ ہو۔ اور اللہ عز و جلال نے اس کو خوشخبریاں سنائی ہیں اپنے پیغمبر کی زبان اطہر سے، الصلوات الخمس کفارۃ لما بینہن، اگر انسان پانچ نمازیں بر وقت پڑھتا ہے تو اس کے درمیان ہونے والے یہ معمولی معمولی گناہ تو اللہ معاف کر دیتے۔ الجمعہ تو الجمعہ کفارۃ لما بینہما، بر وقت جمعہ پڑھے اور آئندہ بر وقت جمعہ پڑھے تو اس کے دوران ہونے والے گناہوں کو اللہ معاف کر دیتے۔ والعمرۃ الى العمرۃ کفارۃ لما بینہما، ایک عمرہ سے دوسرے عمرے تک اللہ گناہوں کو معاف کر دیتے۔ لیکن میں جن گناہوں کی بات کر رہا ہوں کہ جن کو ہم گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، صحابی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، انکم لتعملون اعمالا ہی ادق فی اعینکم من الشعر کنا نعدها علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالموبقات، تم ایسے اعمال کرتے ہو جو تمہاری نظروں میں تو بالوں سے بھی باریک ہے، لیکن ہم یہ کام اللہ کے رسول کے زمانے میں کبیرہ گناہ سمجھتے تھے۔ کیا خیال ہے شرکیہ کلمات یہ کوئی معمولی گناہ ہے؟ بدعات پر مشتمل گفتگو اور بدعتی عمل یہ کوئی معمولی گناہ ہے؟ الحادی فکر کو فروغ دینا یا اس کو اپنی زبان پہ لانا یہ کوئی معمولی گناہ ہے؟ کسی کے بارے میں دل میں گھرا باندھ لینا، بغض اور حسد اور عناد اور عصبیت اور تعصب لے لینا یہ کوئی معمولی گناہ ہے؟ یہ تو سارے کے سارے بیریئرز ہیں جہاں آپ آگے جا ہی نہیں سکتے۔ آپ اس کی شناعت کو دیکھیے جو شریعت نے بیان کی ہے، ان اللہ احتجز التوبہ، دوسری روایت میں آتا ہے ان اللہ احتجب التوبہ، ان اللہ احتجر التوبہ عن کل صاحب بدعہ، بدعتی آدمی جب تک بدعت کو چھوڑ نہیں دیتا اللہ اس کی توبہ کو قبول ہی نہیں کرتے، اللہ عز و جلال رکاوٹ ڈال دیتے ہیں، اسے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، تو یہ معمولی گناہ ہے؟ حتی یدع، اور آپ سیدنا حسن بصری کی روایت پڑھیں تو ورطۂ حیرت میں چلے جائیں، لا یقبل اللہ منہ صوما ولا صلاۃ ولا حجا ولا عمرہ حتی یدع، روزہ، نماز، حج، عمرہ،
جب تک بدعتی بدعت کو چھوڑ نہیں دیتا یہ اعمال اس کے قبول ہی نہیں ہوتے حتی یدع. اور بدعت کی سادہ سی تعریف جو امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کی الفعل المخالف لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایسا فعل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں ہے یہ بدعت. تو توبہ کیجئے, اگر اس مبارک مہینے کو سمراور بنانا ہے اللہ مجھے بھی توفیق دے اور آپ کو بھی توفیق دے کہ ہم توبہ کریں. اور توبہ کی شرائط میں سے یہ شرط مجھے اور آپ کو سمجھنی چاہیے کہ میں پانچ چیزیں جب تک نہیں کر لیتا توبہ نہیں ہوگی. الاعتراف, جب تک بندہ اپنے گناہ کا اللہ کے سامنے اعتراف نہیں کرتا. ان العبد اذا اعترف بذنبه ثم تاب تاب الله عليه, بندہ جب اعتراف کر لیتا ہے اپنے گناہ کا پھر توبہ کرتا ہے اللہ اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے. ہمیں اعتراف ہونا چاہیے, ہمیں اقرار کرنا چاہیے اللہ ہمیں اعتراف کرتے ہیں, ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں تو اپنی حفاظت میں ہمیں لے لیں. دوسری چیز الندم, جب تک شرمندگی کا احساس نہیں ہوتا یہ مجھ سے غلط ہو گیا, یہ میں غلط کر بیٹھا. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التوبہ الندم والاستغفار, توبہ یہ ہے کہ انسان شرمندہ ہو کہ مجھ سے یہ غلط ہوا ہے اور پھر اللہ سے بخشش کی دعائیں کرے. اور تیسرا کام الاقلاع عن الذنب, جس گناہ سے توبہ کرنا چاہتے ہیں اس گناہ کو چھوڑ دیجئے. گناہ بھی کرتے رہنا اور توبہ بھی کرتے رہنا, فضیل بن عیاض کہا کرتے تھے الاستغفار بلا اقلاع عن الذنب توبة الكذابين, گناہ پہ مصر رہنا توبہ کرنا یہ جھوٹے اور کذاب لوگوں کی توبہ ہوتی ہے. اس لیے سلف کہا کرتے تھے استغفارنا يحتاج الى استغفار, ہمارا استغفار بھی کسی استغفار کا محتاج ہو گیا. اعتراف, شرمندگی اور گناہ کو چھوڑ دینا اور عزم مصمم کرنا کہ میں آئندہ نہیں کروں گا. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ان لوگوں کی توبہ ہے جو ظلم کر بیٹھے, جو اللہ کی نافرمانی کر بیٹھے, اللہ یاد آ گیا, استغفار کیا, پھر اس گناہ پہ اصرار نہیں کیا, چھوڑ دیا, اس کو بھلا دیا, اب یہ کام نہیں ہوگا. الاعتراف, الندم, الاقلاع عن الذنب, اس گناہ کو چھوڑ دینا, مصمم عزم کر. اور پانچویں شرط رد المظالم الى اصحابها, آپ نے اگر کسی کا مال کھایا ہے جب تک آپ واپس نہیں کریں گے اپنے آپ کو دھوکہ مت دیجئے, آپ کی توبہ نہیں پوری ہوگی. بلکہ سلف یہ کہا کرتے تھے آپ نے کسی شخص کی غیبت کی ہے اسی مجلس میں اس کی تعریف کرو کہ یہ حقوق ہیں. اور کچھ لوگوں کا کہنا ہوتا ہے میں تو یہ منہ پہ بھی کہنے کو تیار ہوں, غیبت ہوتی یہ ہے ذکرو کا اخا کے بھی میں یکرا
جو چیز آپ کے بھائی کو ناپسند اور آپ وہ بولیں ان كان فيه ما تقول فقد اغتبت وان لم يكن فيه فقد بهت. کہتے میں کوئی جھوٹ بول رہا ہوں اس میں ہے, اگر ہے تو یہ غیبت, اگر ہے نہیں پھر تو یہ بہتان ہو گیا. مومن کی عزت کتنی بڑی ہے. اللہ کے رسول بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے اور آپ نے دو لفظ بولے, ما اطیبک ما اطیب ریحک اے بیت اللہ, تیری فضائیں کتنی معطر اور مبارک ہیں. والذی نفسی بیدی لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمت منک, اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اے بیت اللہ تجھ سے زیادہ ایک مومن کی عزت ہے. آج کی انگلی کرے نا بیت اللہ کی طرف تو مسلمان انگلی کاٹنے کے لیے تیار ہو جاتے. حدیث کیا ہے, ان اللہ حرم منک واحدا, اے بیت اللہ تیری ایک حرمت ہے, لڑائی نہیں کرنی. وحرم من المؤمن ثلاثا حرم دمه وماله وعرضه وأن لا يظن به ظن السوء. مومن کو قتل کرنا بھی حرام, اس کی عزت پامال کرنا بھی حرام, اس کا مال لوٹنا بھی حرام, اور اس کے بارے میں بدگمان بھی نہیں ہونا چاہیے. توبہ کیجئے, اگر کوئی ایسا مسئلہ بنا ہے, فَلْيَتَحَلَّلْ مِنْهُ الْيَوْمِ, آج وقت ہے کہ ہم معذرت کر سکتے ہیں, بھائی مجھ سے غلطی ہوگی, میں نے آپ کے بارے میں یہ کہا, تو آپ اسمحو اسمح لکم, اللہ کی رضا کے لیے آپ معاف کیجئے, اس کے بدلے اللہ آپ کو معاف کریں. سمپل سا طریقہ ہے, اور اس سے بگڑتا کچھ نہیں ہے انسان کا, بلکہ بنتا ہے. معذرت کر لیجی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چھٹی بات بھی بیان کی ہے, اور آپ نے وہ حدیث سنی ہے جس نے 99 قتل کیے اور ایک پادری کے پاس گیا, کہتا ہے هل لي من توبہ, توبہ ہے؟ اس نے کہا اتنے بڑے ظالم اور توبہ کی بات کر رہے. اس نے نکالی تلوار, اسے بھی اڑا دیا, 100 کا قاتل بن گیا. یہاں فرق بھی سمجھیے, ایک صالح انسان کے پاس گیا جس کے پاس صحیح علم تھا, کہتے ہیں هل لي من توبہ, توبہ ہے؟ کہا اب بھی توبہ ہے تیری, 100 کا قاتل. کہا کیسے توبہ ہوگی؟ کہتے ہیں شرط یہ ہے, ائت قرية كذا وكذا فإنهم يعبدون الله, یہ معاشرہ چھوڑ دو, غلط لوگوں کو چھوڑ دو, نیک لوگوں کے پاس چلے جاؤ, خالص اللہ کی عبادت کرتے. گھر سے نکلا, فادرکہ الموت, اسے موت آئی, گر گیا, کوئی نماز نہیں پڑھی, کوئی روزہ نہیں رکھا. اور آپ جانتے ہیں صحیح الجامع کی ایک تفصیلی روایت ہے, فرشتے آئے ہیں اور جنت میں روح لے جانے والے بھی آتے ہیں اور جہنم میں لے جانے والے بھی آتے ہیں, وہ کہیں جنتی ہے, وہ کہیں جہنمی ہے, اس نے کام ہی کوئی نہیں کیا, وہ کہیں توبہ کرنے کے نکلا ہے, معمولی کام نہیں. اللہ نے ایک فرشتہ بھیجوایا, فیصلہ کرو. فیصلہ کیا ہوا؟ فاختصمت الملائکہ, جب فرشتوں کی آپس میں بات چیت ہو رہی تھی تو فرشتے کو بھیجوایا, اس نے کہا قیسو بینہما, چپیمائش کرو, اگر اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب ہے تو جنتی, اگر بد لوگوں کے قریب ہے تو جہنمی. جب پیمائش کی گئی تو ایک بالشت اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب تھا, فیصلہ ہو گیا یہ جنتی ہے. آپ کو کچھ دوست چھوڑنے پڑیں گے, آپ کو کچھ رویے چھوڑنے پڑیں گے, آپ کو کچھ عادات خیر آباد کہنی پڑیں گے, اور شاید کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا نفس ہے, دنیا کا کوئی انسان نہیں ہے.
جو ہر جمعے میں اور آپ سنتے اور سناتے ہیں, وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا, اس سے بڑا دشمن کوئی نہیں ہے. نفس کو جب تک شریعت کے تابع نہیں کریں گے یہ آپ کو ورغلاتا ہی رہے گا. اور ساتویں بات اور آخری بات توبہ کے حوالے سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اِنَّ اللَّهَ يَقْبَلُ تَوْبَةَ الْعَبْدِ مَا لَمْ يُغَرْغِرْ مَا لَمْ يُغَرْغِلْ, دونوں روایت ہیں. لیکن یہ توبہ بھی اس وقت تک ہو سکتی ہے جب تک موت کا فرشتہ نہ آ جائے. اگر فرشتہ آ گیا, وَعَيَنَ الْمَلَكُ, بندی کو فرشتہ نظر آ رہا ہے, وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ, پنڈلی پہ پنڈلی چڑھ گئی ہے, وَإِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومِ, روح ہنسلی تک پہنچ گئی ہے, جو بھی توبہ کرنا چاہے ہو نہیں سکے گی. فرعون نے ایسا ہی کیا, نہیں قبول. وقت ہے بھی, اِنَّ لِلتَّوْبَةِ بَابًا عَارَضُ مَا بَيْنَ مِصْرَعِي كَمَا بَيْنَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ لَا يُغْلَقْ حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ مِنْ مَغْرِبِهَا. اللہ نے توبہ کا ایک دروازہ رکھا ہے جس کی چوڑائی مشرق و مغرب جتنی ہے, یہ کھلا ہے جب تک مغرب سے سورج طلوع نہیں ہو جاتا, قیامت نہیں آ جاتی, اس وقت تک یہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے. وَمَن مَاتَ فَقَدْ قَامَتْ قِيَامَتُهُ, جو مر جائے اس کی قیامت تو اس دن ہی قائم ہو جائے. تو ہمیں مرنے سے پہلے پہلے توبہ کرنی ہے. اور میں یہاں رک کے گزارش کروں گا, سلف نصیحت کیا کرتے تھے کہ تین دعائیں کبھی نہ چھوڑیں, اللہم انی اسألوک توبۃ نصوحا قبل الموت, اللہ موت سے پہلے سچی توبہ کی توفیق دیتے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اس دل کو صحیح راستے پہ رکھنے کے لیے کثرت سے یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اللہم انی اسألوک حسن الخاتمہ, اللہ آخر تو موت آنی ہے لیکن خاتمہ بالایمان فرمانا. توبہ کے بعد اس مہینے کو مبارک بنانے کے لیے مجھے جو تیسرا کام کرنا ہے وہ ہے صفاء القلب و نقاؤه, دل کو صاف کیجئے. 200 روپے کے پھول ہوتے ہیں جن کو سجانے کے لیے بکٹ جو ہیں وہ 2000 کی ہوتی ہیں, نظر پھول ہی آتے ہیں لیکن ان کی سجاوٹ بنتی اس سے ہی ہے. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ, یہ ایمان کی بکٹ ہے, یہاں ایمان اللہ نے سجانا ہے. جب تک میرا اور آپ کا دل خوبصورت نہیں ہے, اعمال خوبصورت نہیں ہوں. 30 سال کی عمر میں سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے, 36 سال ابھی ان کی عمر پوری نہیں ہوئی تھی جب وہ فوت ہوئے, گنتی کے 6 سال ان نے اسلام کی حالت میں گزارے. کمال کیا کیا انہوں نے, نہ انہیں موت آئی, ابھی نہ وہ قبر میں گئے, نہ حشر میں, نہ حساب و کتاب, زمین پہ چلتے پھرتے انہیں خوشخبری سنائی گئی, اور بیٹھے بیٹھے اللہ کے رسول نے فرمایا, سَيَطْلُو عَلَيْكُمُ الْآنَ رَجُلْ مِنْ هَذِ الْفَجْ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ, ابھی اس دروازے سے جو شخص آئے گا نا وہ جنتی ہوگا. سب دیکھ رہے ہیں کون آ رہا ہے, دیکھا تو سعد آئے جن کے دائیں ہاتھ میں لاٹھی ہیں بائیں ہاتھ میں جوتی ہیں, وَتَقْتُرُ لِحْيَتُهُ مَاءً, اور داڑھی مبارک سے پانی کے قطرات گر رہے ہیں. کیا سما ہوگا جنتی کو دیکھ. قصہ مختصر, ایک صحابی ان کے گھر چلے گئے, 3 دن رہے, کہا کیسے آنا ہوا, کہتے ہیں یہ راز پتہ کرنے آیا تھا کہ آپ عمل کیا کرتے ہیں, آپ کو جنت کی بشارت مل گئی, لیکن جو تہجد آپ پڑھتے ہو تو میں بھی پڑھتا ہوں, کوئی نیا کام دیکھا نہیں ہے. فَلَمَّا وَلَّيْتُ دَعَانِي, جب میں جانے لگا تو کہا سنو میں ایک کام کرتا ہوں شاید تیرے کام آ جائے. اچھا کون سا کام؟
لا أجد غلا لأحد من المسلمين. میں نے آج تک دل میں کسی مسلمان کے بارے میں بغض اور کینہ نہیں رکھا. وليس في قلبي غمر, میرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی گرا نہیں ہے. ولا احسد على احد على شيء اعطاه الله اياه, میں نے آج تک کسی سے حسد نہیں کیا. اللہ نے کمال کیا دیا, جنت کی بشارت ایک. دنیا میں جب کوئی فوت ہوتا ہے اناؤنس ہوتا ہے, اللہ نے جبریل کو بھجوایا اپنے پیغمبر کے پاس کہ سعد فوت ہو گئے ہیں. احتز عرش الرحمن لموت سعد ابن معاذ, سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی روح کے استقبال کے لیے اللہ کا عرش جھوم اٹھا ہے. جب ان کو غسل دینے لگے تو کہا جلدی کرو اسے قبل کے فرشتے نہ آ جائیں, اور جب جنازہ لے کے جا رہے تھے تو پاؤں کے اگلے حصے پہ آپ چل رہے تھے, پوچھا اللہ کے سو لوگ تو اتنے زیادہ نہیں ہیں, کہا 70,000 فرشتے اس کے جنازے میں شریک ہونے کے لیے آسمان سے آئے. صرف اس رمضان کا راز نہیں ہے, میری اور آپ کی زندگی کا بہترین راز یہ گلاسز اور میرر جس کو میں سینے سے تعبیر کر رہا ہوں دل سے. آپ کوئی بھی لائٹ لالٹین کچھ بھی دیکھیں, جتنے گلاسز صاف ستھرے ہوں گی روشنی دور تک جائے گی. جتنا آپ کا دل پیارا ہے اتنے آپ کے اعمال پیارے ہوں گے, اتنا ہی اللہ کے ہاں آپ کا مقام ہوگا. اسے سلف کہا کرتے تھے, کسی نے پوچھا کہ تھوڑے وقت میں زیادہ کام کیسے کر گئے, وہ کہا کرتے تھے لِسَلَامَتِ صُدُورِهِمْ وَإِخْلَاصِهِمْ, ان لوگوں کے سینے بڑے پیارے تھے اور ان کی نیتیں بڑی خالص تھیں, اللہ نے برکت دی.